پیش ہے کشمیری میں تازہ ترین اپڈیٹ۔ بھارت فاسٹ حکومت سے مقبوضہ جوم تو ہند حوالہ پن غیر قانونی تو غیر عینی اقدامات جواز پیش کرنے خاطر ات ریاست اندر ترقی تو بجے ہند دعوی کران یل زن دنیا یہ زانان چھ کہ ریاست پہ بھارت جبری قبضہ یت قبضس خلاف کوشر عوام نہ صرف نالان چھ بلکہ پن مذہمت جاری تھی ریاست مز ترقی بجائی تو امن حوالہ یم اقدامات بھارت کران چھ بکول سنس مرحوم امام سید الشاہ گیلانی یہ سامراج یت ریاست مز عمل قبرستان امن قائم یسان کر انسانی حقوق ہز عالمی تنظیم تو باخبر لکھ مانان کہ مقبوضہ جوم تو مز بھارت غیر قانونی تو غیر عینی اقدامات صرف تو صرف او باپت کے کوشر عوام سپد دباؤ شکار تو بھارت چہ غلومی پہ سپد آماد یل زن دنیا یہ تانان کہ جوم تو ہند عوام اس زن یہ انسانیت خاطر خیر خی تو امن پریت دورس مز یسان آمت یہ ہک نتن ترقی تو بجائی خلاف ست البتہ یت ریاست پہ بھارت کس جبری قبضس خلاف کوشر عوام تحریک مذہمت اب کت ہن ٹاکار دلیل کہ کوشر چھ کن تہ صورت بھارت مداخلت یت ریاست مز یچان کی یہ وجہ چھ پرت طرف مزار شہدا تو لکن ہز بلوس قربانی چھ دنیا باوت کران کہ سہ کر کوشر عوام ڈاکت مدد عالمی قوانین تو قرارداد تحت یہ کشیر ہند مسلہ کوشر عوام چھ مرضی مطابق انزرا ظاہر کت یوتامت نہ یہ سپدہ توتامت کوشر عوام مقامی تو عالمی سترس پہ پن مذہمت تو جدجہد جاری تھوت تاکہ سہ حق پرا یم حق کے حصول خاطر یہ قربانی ہن عظیم تاریخ رقن کران آمت اوے ضرورت امہ کت کہ عالمی برادری بازمیر طبقہ تو انسانی حقوق ہن تنظیم ان بروٹ کن تو کوشر عوامس پن حق فراہم کرنے خاطر کرن بھارتی سامراجس خلاف عملی اقدام تاکہ سہ سیز وتہ۔